السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سوال یہ ہے کہ ہم عورتیں بھی جمعہ نماز پڑھ سکتی ہیں کیا؟ ہم پر بھی جمعہ نماز فرض ہے؟ عورتوں پر جمعہ نماز یا نماز پنجگانہ با جماعت مسجد جا کر ادا کرنا فرض نہیں ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ جمعے میں اور جمعے کے علاوہ نمازوں میں شرکت کرنا چاہتی ہیں تو کر سکتی ہیں, ہاں اجازت لے کر, بغیر اجازت کے نہیں. عن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ, رواہ البخاری و مسلم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ کی بندیوں کو, مطلب عورتوں کو, مسجدوں میں جانے سے مت روکو. آپ بیٹی ہیں, باپ سے اجازت لیں. آپ بیوی ہیں, خاوند سے اجازت لیں. آپ ماں ہیں, بیٹے سے اجازت لیں. آپ بہن ہیں تو بھائی سے اجازت لیں. آپ بھتیجی ہیں, چچا سے اجازت لیں. آپ بھانجی ہیں, ماموں سے اجازت لیں. جو آپ کا سرپرست موجود ہے گھر میں اس سے اجازت لیں. وہ اجازت دے تو پھر پردے کا خیال رکھ کر آپ نماز با جماعت میں شرکت کر سکتی ہیں, چاہے جمعہ ہو یا نماز پنجگانہ ہو.